نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. اللہ رب العزت نے انسان کی طبیعت میں، فطرت میں کچھ جذبات رکھے ہیں. ان جذبات کو انسان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے تابع کر دے تو وہی جذبات انسان کی فطرت کے جو عین مطابق ہیں وہی اخلاق بن جاتے ہیں، وہی عادات بن جاتے ہیں. آج ہماری اس نشست میں جس جذبے کا ذکر ہے وہ ہے محبت. محبت کے قلبی میلان کو کہتے ہیں. بہت سے ادیب، بہت سے مفکر، بہت سے ماہرین اخلاقیات محبت کی تعریف کرتے ہیں مختلف انداز میں. آپ جو بھی تعریف لے لیجیے، اس میں ایک بات آپ کو مشترک نظر آئے گی کہ ایک قلبی میلان کو، ایک قلبی تعلق، ایک آپس میں ذہنی تعلق محبت کہیں گے. آج انسان جب معاشرے میں وقت گزارتا ہے تو بس اوقات ایک نوجوان محبت کے بارے میں سوال کرتا ہے کہ کیا محبت کرنا جائز ہے. اس کے پوچھنے کا انداز کچھ ایسا ہوتا ہے کہ شاید محبت کرنا ایک جرم ہے، کوئی ناجائز کام ہے. حالانکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کے ذریعے ہمیں محبت کی تعلیم دی. آپس میں محبت کرنے کو دین کا ایک اہم جز قرار دیا. لیکن یہاں انسان نے فرق کرنا ہوگا کہ اس محبت کے جذبے کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کے تابع کرنے کو کہا، کس چیز سے محبت کرنے کو کہا. محبت بذات خود نہ اچھی چیز ہے نہ بری چیز ہے. نفرت بذات خود نہ اچھی چیز ہے نہ بری چیز ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک اصول دیا، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ. اللہ کی خاطر محبت کرنا اور اللہ کی خاطر دشمنی رکھنا، نفرت کرنا. یہ انسان اگر اس محبت کے جذبے کو اللہ کے احکام کے مطابق استعمال کرتا ہے، یہ محبت عبادت ہے. اور یہ انسان اگر دشمنی بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے خلاف کرتا ہے تو دشمنی بری چیز ہے. اور اگر محبت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے خلاف کرتا ہے، یہی بسا اوقات گناہ کا سبب بنتا ہے. اس میں جو اہم بنیادی چیز سامنے رکھنا ہوگی وہ یہ کہ محبت کس انداز میں اور کس جگہ اس کو استعمال کیا جائے، اس قلبی تعلق، اس جذباتی کیفیت کو کس میدان میں استعمال کیا جائے تو یہ انسان کے لیے عبادت، نیکی کا درجہ رکھتی ہے. سب سے پہلے ہمیں دین اسلام نے اللہ سے محبت کرنے کی تعلیم دی، اس لیے کہ انسان اگر کسی سے محبت کرتا ہے تو بنیادی طور پر اس کی تین وجوہات ہوتی ہیں. انسان کبھی کسی سے محبت کرتا ہے اس کے حسن کی وجہ سے، اس کی خوبصورتی کی وجہ سے، اس کے جمال کی وجہ سے. ان اللہ جمیل یحب الجمال. اس جمال کا اگر کمال کسی کے اندر موجود ہے تو وہ خالق کی ذات ہے جو تمام خوبیوں کی مالک ہے. لہذا انسان
اگر جمال کی وجہ سے محبت کرتا ہے تو اس محبت کے قابل سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. یہ انسان بسا اوقات محبت کرتا ہے کمال کی وجہ سے, کسی ذات کے اندر کوئی کمال ہوتا ہے انسان اس سے محبت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ جس کے اندر ہر صفت کا کمال موجود ہے, تمام صفات کمالیہ یہ اللہ کی ذات کے ساتھ وابستہ ہے. لہذا محبت کرنے کی جو دوسری وجہ کمال ہے وہ بھی اللہ رب العزت کی ذات اقدس کے اندر موجود ہے. تیسری وجہ جس کی وجہ سے انسان کسی سے محبت کرتا ہے وہ ہے احسانات. یہ احسانات جتنے زیادہ ہو انسان کی محبت اس ذات سے بڑھتی چلی جاتی ہے. اللہ نے ہم پر کتنے احسانات کیے, کتنی نعمتوں کو ہم پر پورا کیا, بغیر مانگے کتنی نعمتیں اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں. یہ انسان اپنی زندگی میں اللہ کے احسانات کی فہرست بنانا شروع کر دے تو زندگی کے ایام ختم ہو جائیں, لیکن اللہ رب العزت کے احسانات کی فہرست مکمل نہیں ہو پائے گی. اتنا زبردست احسان کرنے والا اللہ یہ انسان اس سے محبت کرے. جس طرح اس خالق کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کے اندر جمال موجود, کمال موجود, احسان موجود, محبت کی تینوں وجوہات جہاں خالق کے اندر وہاں موجود ہیں, وہاں یہ تینوں صفات اور یہ تینوں وجوہات جن کی خاطر محبت کی جاتی ہے یہ مخلوق میں سے کائنات میں سے سب سے زیادہ اگر کسی کے اندر موجود ہیں تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے اندر موجود ہے. جمال و احسن من قلم ترقت عین و احسن من قلم تلد النساء خلقت مبرا من کل عین کانک قد خلقت کما تشاء. تمام حسن ظاہری اور حسن باطنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے اندر موجود تھی. لہذا مخلوق میں سے اگر سب سے زیادہ محبت کسی سے کی جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور اگر احسان کو دیکھا جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے جو احسانات ہم پر, اس قدر احسانات کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود جو فرما رہے ہیں کہ تمہاری مثال اور میری مثال اس طرح ہے کہ تم لوگ اونجھے ہو جہنم میں جا رہے ہو اور میں تمہیں قبر سے پکڑ پکڑ کر باہر نکال رہا ہوں. کتنا بڑا احسان آخرت کے اندر جہنم کی سزا سے محفوظ کر کے جنت کی نعمتوں کا راستہ دکھانا, کتنا بڑا احسان. تو احسان کی صفت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر موجود تھی, اور کمال کی صفت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر موجود تھی. بعد از خدا بزرگ تو قصہ مختصر, اس قدر کمال موجود تھی. تو مخلوق میں سب سے زیادہ جمال, کمال اور احسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے اندر موجود تھی. اس لیے انسان کو اپنی محبت کے سرچشمے اور اپنے محبت کے بہتے ہوئے دریا ان کا رخ کرنا ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی طرف. یہ انسان کے ایمان کی, کمال کی نشانی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, کہ تم میں سے کوئی شخص مؤمن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے ماں باپ, اس کی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب ہو جاؤں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کمال محبت, کمال ایمان کی نشانی ہے. یہاں یہ بات بھی ذہن میں رکھنا چاہیے, جب کسی سے محبت ہوتی ہے انسان اس کا ذکر بہت کرتا ہے, جب اللہ سے محبت ہوتی ہے انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے,
جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کمال کی محبت ہوتی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسم گرامی سے ان پر درود بھیجنے کے ذریعے انسان کی زبان تر رہتی ہے. اور یہ محبت انسان کے لیے اطاعت کو آسان کرتی ہے. جس سے محبت ہوتی ہے حقیقی محبت سچی محبت یہ انسان اس کی اطاعت کرتا ہے. اگر ایک انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اعلان تو کر رہا محبت کا اظہار تو کر رہا لیکن اس کی زندگی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں کمی آ رہی تو یہ بات سوچنی ہوگی کہ کہیں محبت